سرکار کا مدینہ، سرکار کا مدینہ، پیرس پہ مرنے والے، او پیرس پہ مرنے والے، پیرس کو بھول جاتا، تو بھی جو دیکھ لیتا سرکار کا مدینہ، سرکار کا مدینہ، سرکار کا مدینہ۔ لوگ کہتے ہیں پیرس دنیا کی دلہن ہے، لوگ کیا کریں، خالی ہے نا، اوپر کا اوپر کی منزل ہی خالی جس کی، وہ کہتے ہیں کہ پیرس دنیا کی دلہن ہے۔ وہ کیا دلہن ہے؟ دلہن تو وہاں ہوتی جہاں دلہا ہو۔ کائنات کا دلہا کدھر ہے؟ مدینہ میں۔ تو دلہن مدینہ ہے کہ نہیں؟ دنیا کی دلہن مدینہ ہے۔ اور سنو، جنت کا دارالحکومت بھی مدینہ، سرکار کا مدینہ، سرکار کا مدینہ، بولو نا، سرکار کا مدینہ، مدینہ۔ اور مدینہ کیسا مدینہ؟ کھلا گئے سبھی کے لیے باب رحمت، کھلا گئے سبھی کے لیے باب رحمت، بابا کوئی رک بے بے ادنا نہیں ہے کہ فنا آئے اور فلانا آئے۔